अस्सलाम वालेकुम जी। इतने नागों के बाद दादा पोता शो लेके आपकी खिदमत में फिर हाज़िर हैं। मैनेज नहीं हो रही, काम इतना ज़्यादा होता है कि कोई ना कोई चीज़ रह जाती है। दादा पोता शो कभी रह जाता है, कभी अपना व्लॉग रह जाता है। इतना काम इस उम्र के अंदर, ठीक है। ये काम जब रह जाता है तो फिर महसूस होता है कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ। बहरहाल हाज़िर हैं जी। आज की खबरें हैं। 295 हो गया है डॉलर ओपन मंडी के अंदर और 298 हो गया है, 297 हो गया है इंटरबैंक के अंदर। यानी ओपन मार्केट का जो डॉलर है वो आगे आगे चल रहा है इंटरबैंक मार्केट से नीचे। अच्छा जी, आज जनाब इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का हुआ है इजलास और उसके अंदर PIA की निजकारी के हवाले से ज़ोर दिया गया है। आपको ये पता है कि पाकिस्तान के नामवर ब्यूरोक्रेट रिटायर्ड फवाद हसन फवाद जो हैं, मतलब कि अच्छा जहन कहे जा सकते हैं और ज़हीन लोगों के अंदर उनका शुमार होता है। साफ़ सुथरे ब्यूरोक्रेट हैं। तकरीबन कोई 2 साल की इन्होंने सवा 2 साल की जेल भुगती इमरान खान के दौर के अंदर और कसूर उनका कोई नहीं था। आखिरी वक्त तक उनके ख़िलाफ़ कोई जुर्म नहीं बना और लेकिन ये है कि शर्त उन पे ये थी कि वो नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ वादा महफूआ बन जाएं, तो वो वादा महफूआ नहीं बने। ये यूथिये जो बहुत बड़े अपनी तरफ से बने फिरते ना, उसके हुर्रियत फ़िक्र के मुजाहिद, 1 मिनट नहीं लाया आज़म खान एक वादा महफूआ बनते, ठीक है, और वो नहीं बना। फवाद हसन फवाद जो था, मुकाबला ही कोई नहीं है, ठीक है ना भाई। फवाद हसन फवाद का मुकाबला ही कोई नहीं है आज़म खान के साथ, हालांकि दोनों प्राइम मिनिस्टर्स के प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे। तो फिर उसका प्राइम मिनिस्टर कौन था और उसका कौन था, वो तो एक अलग बात हुई ना, है। तकलीफ बड़ी होगी मेरे इस फिक्रे से कि जिसका जो करैक्टर था उसी तरह का उसने प्रिंसिपल सेक्रेटरी रखा होगा। तो फवाद हसन फवाद साहब ने जी जेल काट ली, उनके साहबजादे का कैरियर तबाह हो गया। वो अपने बाप को बचाने के लिए बाहर से इंजीनियरिंग की बहुत अच्छी हाई टेक जॉब छोड़ के आया और अदालतों के धक्के खाता रहा। फवाद हसन फवाद साहब का केस बड़ा इंटरेस्टिंग था जी। हर पेशी पे लगता था इनकी ज़मानत हो जाएगी, कुछ खिलाफ तो कुछ था ही नहीं, लेकिन उनको उस वक़्त तक अंदर रखा गया जब तक कि उनकी 60 साल की उम्र पूरी नहीं हो गई और वो ऑटोमेटिकली रिटायर नहीं हो गए। उसके बाद उन्हें रिहा कर दिया गया। खैर ये है जी, वो मिनिस्टर बना दिए गए हैं जी, केयर टेकर मिनिस्टर बनाए गए हैं निजकारी के, और ECC ने निजकारी का मामला टेकअप कर लिया। इसके साथ ही एक और ख़बर कि 260 अरब रुपए का कर्ज जो है PIA का, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन, जिसका टोटल कर्ज तकरीबन 700 अरब रुपए से 720 अरब रुपए से ज़्यादा बनता है, उसमें से 250 अरब रुपए का कर्ज जो है वो रोल ओवर हो गया है, ठीक है। और ज़ाहिर सूद तो उसका देना पड़ेगा, लेकिन उसकी अदायगी वाजिब हो गई थी और वो अदायगी जो है वो डेफर कर दी गई है, वो आगे को लुढ़का दी गई है। सर्ल पाकिस्तान जी, पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत बड़ी तो नहीं है लेकिन स्टॉक मार्केट में लिस्टेड बहुत बड़ी कंपनियों में उसका शुमार होता है, मेडिसिन बनाने की। उसको दुबई के अंदर अपना एक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाने की इजाज़त मिल गई है। वैसे मैन्युफैक्चरिंग प्लांट मुझे ड्रामा ही लगता है, क्योंकि पाकिस्तान से सस्ते दामों मतलब पाकिस्तान में लेबर सस्ती है ना, तो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी थोड़ी आएगी, तो थोड़े दामों बना के, ये साथ ही तो UAE है, वहाँ पे एक्सपोर्ट करना कितनी बड़ी बात हो सकती थी। आप मतलब आप वहाँ पे सिंपल एक कंपनी बना लें और यहीं से मैन्युफैक्चरिंग कराते रहें, लेकिन उन्होंने मैन्युफैक्चरिंग की इजाज़त UAE से ली है। ये भी कहीं हैस्कोल वाला ड्रामा ना हो और ये पैसे यहाँ से साइफन आउट करने का इनका मंसूबा ना हो। सर्ल में जो इन्वेस्ट करने वाले हैं, मुहतात रहने की दरख्वास्त की जाती है उनसे, ठीक है जी। फिर ना कहना दादे ने दसिया नहीं। अच्छा जी, उसके बाद जनाब अल्लाह आपका भला करे, और भी 1-2 खबरें हैं। आगा स्टील जी, ये कोई पाकिस्तान का अदारा है, उसने स्टॉक मार्केट, पाकिस्तान के स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है। उसने स्टॉक मार्केट को इंटीमेट किया है कि जनाब हम पाकिस्तान से खाम लोहा जो है वो बैरून मुल्क जो है वो बरामद करेंगे।
خنی لوہے کی کچ دھات کو برآمد کریں گے، اور KPK کے اندر کوئی انہوں نے الاٹ کروایا تھا ذخیرہ، وہاں سے کریں گے. تو یہ بھی ایک خبر جو ہے وہ چھپی ہوئی ہے. تو میں نے کہا یہ آپ کے خدمت میں پیش کر دی جائے. اب آ جائیے جناب، اللہ آپ کا بھلا کرے، آج کے پیغامات کی طرف. اور آج ہم پڑھنے لگے ہیں جناب 31 اگست کا پیغام. السلام علیکم جی. اچھا رضوان صاحب، آپ کا ریگولر لسنر ہوں. تو پہلے بھی آپ کو ایک دو دفعہ کوشچن بھیجے ہیں، آپ نے بڑا اچھا اس کا رسپانس دیا ہے. تو سر ایک اور میرا کوشچن ہے کہ میں ایکسپورٹ کرتا ہوں چھوٹی موٹی گارمنٹس کی اور ہوم ٹیکسٹائلس کی. فیصل آباد سے بلانگ کرتا ہوں، نعمان شاہ میرا نام ہے. ٹھیک ہے. تو سر اس میں جو ہمیں ایک حدل آ رہی ہے نا کہ گورا ہم پہ ٹرسٹ نہیں کرتا. گورے کو ہم جو بھی کہہ دینا، گورا بڑا ہارڈلی ہم پہ جو ہے نا وہ ٹرسٹ کرتا ہے. تو اس کے بارے میں کارڈلی تھوڑا سا ہمیں گائیڈ کریں کہ گورے کا ٹرسٹ ہم کیسے ون کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں، ہم اس کو سارے پروفز بھی دکھاتے ہیں کہ ہم بزنس مین ہیں، ہم کرتے ہیں کام، لیکن سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ گورا جو پاکستان کا نام سنتا ہے تو وہ ہمارا نمبر ہی بلاک کر دیتا ہے. ای میل کا جواب دینا تو بڑی دور کی بات ہے. تو کائنڈلی ذرا یہ تھوڑا سا گائیڈ کر دیں، ہیلپ کر دیں کس طرح اس کو مینیج کریں اس چیز کو. تھینک یو. دیکھیے شاہ جی، بات یہ ہے کہ ہم نے بڑی محنت کر کے اپنا بیڑا غرق کیا ہے، اور اب اس سے زیادہ محنت کرنی پڑے گی ہم نے اپنا امیج بحال کرنے کے لیے. ہم نے ایک ایسی نسل جنریٹ کر دی ہے، یعنی کہ آپ اندازہ کریں، میں BS کے بچوں کو پڑھاتا ہوں، تو میں ان سے پوچھتا ہوں کہ جی آپ نے اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ انہوں نے کہا جی یوٹیوبر بننا ہے. وہ کہتے ہیں جی ٹک ٹاکر بننا ہے. اچھا جی، میں فیس بک کا میں سوشل میڈیا کا انفلوئنسر بنوں گا. تو جہاں پہ یہ صورتحال ہو میرے بھائی، اور اس کو اس سے انکم بھی ہوتی، اور اس یوٹیوبر کے پاس کوئی پازیٹیو چیز نہیں ہے پاکستان کے بارے میں بیان کرنے کے لیے، پاکستان کے بارے میں لوگوں کو بتانے کے لیے. آج میں دیکھ رہا تھا کہ ایک بندے نے آسٹریلیا میں ویزے کھلے ہیں کنسٹرکشن انڈسٹری کے لوگوں کے لیے، اور اس نے ان کے بارے میں ایک ولاگ کیا ہوا تھا، اور ایک ہفتے کے اندر اس ولاگ کے 2500 لسنرز آئے تھے. ٹھیک ہے. اور ہفتہ پہلے جب اس نے کیا تھا، 2-3 دن ہوئے تھے، تو 450 لسنر آئے تھے. میں کہا یار 450 بندہ تو ڈوب کے مار گیا سی، لیکن ایس غریب سے ویڈیو دے ہوتے 450 بندہ بھی نہیں. ٹھیک ہے، اٹلی کے پاس. تو جہاں پہ اس طرح کی تماش بین اور جاہل قوم ہو، وہ اپنے ملک کا امیج تباہ و برباد کرنے کے اندر بہت زیادہ ایکٹیو ہوتی ہے. تو بھائی اپنا امیج بنائیے. اب جا کے تو ان کو قائل کر نہیں سکتے. ٹھیک ہے، گفتگو وہ آپ کی سننے کو تیار نہیں ہے، تو پھر کیا کریں؟ بات وہ آپ کی سنتے ہی آپ کو بلاک کر دیتے ہیں، تو پھر وہ کیا کریں؟ ٹھیک ہے. تو پھر اس کا بہترین حل ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر اپنے ایسے فٹ پرنٹ چھوڑے جائیں جس کو ایک دفعہ اگر وہ دیکھ لے تو وہ طے ہوئے، وہ اٹریکٹ ہوئے بغیر نہ رہ سکے. پرانے دور گزر گئے جب مین ٹو مین آپ ملتے تھے اور اس کے بعد تعارف کرواتے تھے، یہ کرتے تھے، وہ کرتے تھے. تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ اپنے فٹ پرنٹ کو بڑھایا جائے، اور اس فٹ پرنٹ کو بڑھانے کا بہترین طریقہ ہوتا ہے کہ ورلڈ کلاس قسم کی آپ ویب سائٹ لانچ کریں. اس ویب سائٹ کے اندر اپنے جو کارنامے سر انجام دیے رکھے ہیں، آپ نے پہلے جن کمپنیوں کو مال سپلائی کیا ہوا ہے ان کی فہرست فراہم کریں، جن کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں ان کا بھی فہرست فراہم کریں، تاکہ اگر کوئی بھولا چکا اتھے آ جائے تو وہ کم از کم جو ہے وہ ایک دفعہ پڑھ کے تھوڑا سا اس کے اوپر اثر تو ہو نا یار. ٹھیک ہے. سوشل میڈیائی فٹ پرنٹس جو ہیں وہ اپنے ان کو انہانس کیا جائے، آن لائن میڈیا کہہ لیں اس کو. ٹھیک ہے. تو آن لائن میڈیا جو ہے اس کو اس میں سب سے بیسک چیز جو ہوتی ہے جو ہم محسوس نہیں کرتے وہ ویب سائٹ ہوتی ہے. باقی یہ جو سوشل میڈیا کے انسٹرومنٹ ہیں، فیس بک پیج ہے، ٹویٹر کا پیج ہے، یا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یا ٹک ٹاک ہے، یہ اس کے اوپر پھول ہیں. گلدستہ جو ہوتا ہے وہ آپ کی ویب سائٹ ہوتی ہے. تو ویب سائٹ کو سب سے پہلے اسٹرانگ طریقے سے بنایا جائے. یہ 4,500 والی ویب سائٹ کی میں بات نہیں کر رہا، یہ مطلب 15-20 لاکھ والی ویب سائٹ کی بات کر رہا ہوں. اسے مارکیٹنگ کے اوپر ایک دفعہ سپینڈ کر دیا جائے سر، کوئی حرج نہیں.
दूसरा इसका बेहतरीन हाल ये हो सकता है कि आप मुख्तलिफ इलाके के अंदर जो नुमाइशें होती हैं वहाँ पे जाने की कोशिश करें, ठीक है, उन नुमाइशों में जाएं और जाके वहाँ पर जो है वो अपना आप मार्केट करें। ज़रूरी नहीं है आप वहाँ पे स्टॉल ही लेके जाएं, आप इंडिविजुअल के तौर पे भी जा सकते हैं। साइड लाइन पे मुलाकातें हो रही होती हैं, अपना कैटलाग निकाला, उत्थे ही अपना स्टॉल लग गया, ठीक है। साथ में कुछ सैंपल्स ले जाएं, कैटलॉग ले जाएं अपनी चीज़ों के, और वहाँ पे जनाब मार्केट के अंदर जो है वो गुआची गांव की तरह घूमें वहाँ पे, और घूम के और वहाँ पे हंटिंग करें। तो ये अल्टरनेटिव हो सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम अहमद है। आज 31 अगस्त को मैंने रिकॉर्ड कर रहा हूँ, जिस दिन स्टॉक मार्केट का बहुत बड़ा क्रैश हुआ। तो आपसे सवाल ये है कि आप क्या देख रहे हैं कि मार्केट कहाँ पे जाके रुकेगी? ये IMF की ख़बरों के चक्कर में 40 से चलनी शुरू हुई थी, इसको 40 पे वापस ले जाने का इरादा तो नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान में मैनिपुलेशन तो चलती है और ये अंदाज़ा था कि जो PDM है वो इसको लेके जाएगी ऊपर, और अब वो नीचे आ रही है। तो ये आपका अंदाज़ा क्या है कि कहाँ तक जाके रुकेगी? दूसरा ये है कि अब एक चीज़ है रुकना, और वापस चढ़ेगी कब? नवंबर दिसंबर में ही चढ़ेगी आपके ख्याल में, या उससे पहले भी जा सकती है? और आने वाले 6 महीनों में सबसे अच्छा सेक्टर आपको कौन सा लगता है? मेरे एनालिसिस के मुताबिक शुगर सेक्टर, क्योंकि चीनी की प्राइसेस, चीनी के साथ जो उन्होंने किया है वो खबर भी लगी थी कि शुगर के मालकान ने PDM की हुकूमत को मामू बना दिया। हालांकि लगाने वाले ये भूल जाते हैं कि शुगर मिल्स हैं किसकी। बहरहाल वो जो शुगर सेक्टर, शुगर इतनी ऊपर हो गई है, तो शुगर में Q4 में उनका जो ईयर एंड आना है सितंबर में, आप क्या देख रहे हैं कि उनके प्रॉफिट्स मैसिवली इंक्रीज़ होंगे या ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा? और पावर सेक्टर पे भी थोड़ा सा, अगर आप पूरे सेक्टर का अगर थोड़ा सा एनालिसिस कर दें। शुगर सेक्टर का मैंने बात की, उसमें शाह मुराद शुगर मिल्स के बारे में ख़ास तौर पे अगर आप इंडिविजुअल छोटा सा तज्जिया सा कर सकें। देखिए, शुगर सेक्टर ने जो पैसे ईंठे हैं या कमाए हैं वो मिलों ने नहीं कमाए, ठीक है। शुगर मिलर्स जो हैं वो बड़े तरीका वारदात ये डालते हैं कि वो अपनी शुगर जो है वो निकाल देते हैं मिलों से एक मखसूस रेट के ऊपर, और डीलर्स के नाम पे, और डीलर बाय द वे इन्होंने ही खड़े किए होते हैं, लेकिन वो उनकी दूसरी बुक होती है, जो बुक उन्होंने स्टॉक मार्केट को पेश नहीं करनी होती। वो डीलर के तौर पे अपने मुलाजमीन के नाम के ऊपर वो डीलर के तौर पे आगे बैठे होते हैं, तो कागजात बदलते हैं, और एक शुगर मिल से निकल के, शुगर मिल के अकाउंट से निकल के डीलर के अकाउंट में चली जाती है, पड़ी वहीं पे रहती है। तो फिर वो इस तरह का नाजायज़ जितना भी 2 नंबर प्रॉफिट है हराम का, वो उस डीलर वाले अकाउंट में कमाते हैं। शुगर मिलर्स जो हैं उनकी पाकिस्तान के अंदर डिविडेंड पे आउट हिस्ट्री बहुत गलाजत का शिकार रही है हमेशा, इसलिए इस शोबे को कतन ना देखा जाए। हाँ, अलबत्ता आपने जो पावर सेक्टर कहा है वो अच्छा सेक्टर है और उसको ज़रूर देखा जाना चाहिए। हुसैन हबीब के हुसैन शुगर मिल जो है वो एक या इस तरह की 1-2 और शुगर मिलें जो हैं वो एक्सेप्शन हो सकती हैं, बाकी सारे शुगर मिलर हराम खोर हैं, उनका जिस भी पार्टी से या जिस भी ग्रुप से ताल्लुक़ हो, ठीक है। इसलिए ये जो आपने कही है ये भी सिंध के एक मुअस्सर ख़ानदान की है, तो उनका तो बैंक 29 अरब रुपए का लॉस कर गया सिंध बैंक, तो उन्होंने शुगर मिल के प्लेटफॉर्म से आपको कुछ देना है। बड़े पोले बादशाह हैं आप, ठीक है, बड़े ही आप मासूम आदमी हैं। अस्सलाम वालेकुम दादाजी, अंसर महबूब बात कर रहा हूँ लाहौर से। अच्छा दादाजी, ये निशात चुनिया पावर का रिजल्ट आया तो इन्होंने 10 रुपए कमाए हैं और शेयर होल्डर उन्होंने कोई एक आना नहीं दिया, उम्मीदें बड़ी थी, और लोअर लॉक के पे लग गया इनका शेयर, 24 से एकदम धड़म करके आ गया 17 रुपए पे। चलो अल्लाह ताला इनका भला करे, लेकिन कोई बात नहीं है करने वाली। मंशा साहब के आप इंटरव्यू सुन लें, बुलंद वाला दावे करते हैं, हिस्ट्री बताते हैं। तो एक हिस्ट्री का रुख ये भी है कि बंगालियों को ये बड़ी शिकायत थी कि सारे जो बड़े बड़े ऑर्डर हैं वो मंशा ग्रुप के पास थे ईस्ट पाकिस्तान में,
ہیں. وہاں پہ انہوں نے بعد میں جو قتل و غارت شروع کی تھی وہ صرف اسی وجہ سے تھی کہ وہ ویسٹ پاکستان کے جو لوگ تھے ان کو اسی لیے مار رہے تھے کہ سب کچھ تو یہ آپ کھا پیے ہیں. ٹھیک ہے, یہ بھی کبھی تاریخ کا ایک پہلو ہے, اس پہ بھی آپ ذرا روشنی ڈالیے گا. تو یہی حال یہ یہاں پہ کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کو اور دے, ان کے اور رزق میں اضافہ کرے, اور جب یہ دنیا سے جائیں تو ان کے جو رزق ہے نا, جو ان کی جرادیں ہیں, وہ دیکھیے گا ان کے کیسے اب بکھرے بکھرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. السلام علیکم. ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਬਦਦੁਆਵਾਂ ਦੇਣ ਤੇ ਹੀ ਉਤਰ ਆਇਓ. ਮੀਆਂ ਮਨਸ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਕਿ ਵੇਖ ਲਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਦਦੁਆਵਾਂ ਦੇ ਰਹੇ ਜੇ ਸ਼ੇਅਰ ਹੋਲਡਰ. ਹੈ ਜੀ, ਆ ਮੀਆਂ ਮਨਸ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਦਦੁਆਵਾਂ ਦੇ ਰਹੇ ਜੇ ਲੋਕ ਝੋਲੀਆਂ ਚੁੱਕ ਕੇ. ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਦਿਓ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਰ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਮੀਦਾਂ ਲਾਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ. تو اپنا خیر اللہ آپ کا بھلا کرے. جو ہے وہ جسے کہنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے ایسے. 10 روپے کمائے ہیں تو دیتے کچھ نہ کچھ. لیکن نشاط پاور جو ہے, نشاط چونیا پاور, تو میرا خیال ہے کہ ان کی نہیں ہے, وہ تو کسی اور کی ہے. یعنی دوجے دیا گالا ہوئی میاں منشا نو کٹیاں چاہ رہے. ان کے جو انجنز ہیں جی وہ بڑے جسے کہنا چاہیے فضول ہیں. یہ کبھی بھی مطلب کہ بغیر سبسڈی کے یہ پروفٹ میں نہیں آ سکتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دادا جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہیں دادا جی. میری ایک عزیزہ بیوہ ہیں, ان کے 3 بچے ہیں اور ان کی عمر ہے 35 سال. FA تعلیم ہے ان کی. تو موجودہ حالات میں پاکستان میں گزارا کرنا بہت مشکل ہو گیا ان کے لیے. تو وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ سعودی عرب یا کہیں دبئی وغیرہ کا ویزا مل جائے, ورک ویزا, تو یہاں موو ہو جائیں. تو یہاں کے حالات بھی اچھے نہیں ہیں. میں سعودی عرب سے بول رہا ہوں, محمد مقصود نام ہے میرا. تو آپ مشورہ دیں, ان کے پاس پیسے بھی اتنے زیادہ نہیں ہیں, 5-7 لاکھ تک وہ کر سکتی ہیں. تو وہ باہر جانا چاہتی ہیں, یورپ یا کینیڈا. تو اس سلسلے میں کوئی مشورہ دیں کہ ان کے لیے کیا بہتر رہے گا. عجیب و غریب صاحب آپ نے سوال ڈال دیا ہے. وہ اگر بیوہ ہیں تو پھر وہ کس کے ساتھ سفر کریں گی؟ سعودی عرب ٹریول کریں گی, چلیں دبئی وغیرہ تو ہو جاتا ہے, لیکن وہاں پہ جا کے کریں گی کیا FA تعلیم کے ساتھ؟ وہ مطلب یہ بھی ایک سوال ہے نا. اور میرا خیال جیسے میں میسج سے پڑھ پایا ہوں, ان کے 3 بچے ہیں, تو انہیں وہاں پہ رہنا چاہیے جہاں پہ زندگی کی قیمت جو ہے یا زندگی کی کاسٹ ذرا کم ترین ہو. اب مجھے نہیں پتا کہ وہ باہر جا کے کیا کرنے کا ارادہ رکھتی ہیں. ٹھیک ہے نا, کچھ تھوڑا سا اس حوالے سے آپ واضح کر دیتے یا ان کا آڈیو میسج منگوا کے بھجوا دیتے تو ہم عرض کر پاتے آپ کو. آسٹریلیا نے ویزے کھولے ہیں جی کنسٹرکشن انڈسٹری کے ریلیٹڈ. کنسٹرکشن انڈسٹری سے ریلیٹڈ یہ ہے کہ وہ مختلف مشینیں جو کنسٹرکشن کی چلانے والے لوگ ہوتے ہیں ان کو, مطلب کہ ایکسٹراویٹر, بلڈوزر, یہ وہ, ٹھیک ہے, لفٹ آپریٹر, یہ جو لفٹ کے ذریعے اوپر جا رہا ہوتا ہے بلڈنگ مٹیریل, یہ وہ, اس طرح کے جو لوگ ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ تمام لوگوں کے لیے اسناد چاہیے ہوتی ہیں, اسناد چاہیے ہوں گی. اور اس طرح کا کام سکھانے کا پاکستان میں شاید کوئی ادارہ ہو, لیکن مجھے اتنا پتہ ہے کہ NLC نے, FWO نے یہاں شروع کیا ہوا ہے مختلف جگہوں کے اوپر یہ کام, اور وہ اس کے آخر میں سرٹیفکیٹ بھی دیتے ہیں. 1 سال کے لیے انہوں نے کھولا ہے پوری دنیا سے. 55,000 انہوں نے لوگ لینے ہیں. آپ بھی اس میں اپلائی کر سکتے ہیں ان کی آفیشیل ویب سائٹ پہ جا کے. اگر نہیں ملتی تو گوگل میں صرف اتنا لکھیں, اور ہر بندے کو وہ $10,000 پلے سے دیں گے جو کوالیفائی کر دے گا. آسٹریلین گورنمنٹ دے گی. مغربی آسٹریلیا کو انہوں نے آباد کرنا ہے, وہاں پہ لوگ انہوں نے بسانے ہیں, تو انہوں نے 55,000 لوگ جو ہے وہ پوری دنیا سے انوائٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اور چونکہ سب سے زیادہ ڈیسپریشن پاکستان میں پائی جاتی ہے اور کنسٹرکشن والے لوگوں میں پائی جاتی ہے, تو کنسٹرکشن کے جو لوگ ہیں اس کے لیے نہ 58 سال تک عمر ہونی چاہیے. میں تو ڈسکوالیفائی ہو گیا نا, تو 58 سال تک عمر ہونی چاہیے. 18 سے 58 سال تک انہوں نے کہا ہے کہ عمر ہو, اور وہ بندہ جو ہے وہ کام کرنا چاہتا ہو, اور اس کو آسٹریلین گورنمنٹ $10,000 دے گی وہاں پہ آباد ہونے کا, اور وہاں پہ یہ کام کرنے کا, وہاں پہ کنسٹرکشن کرنے کا. کنسٹرکشن کے ورکر جی انہوں نے پوری دنیا سے مانگے. تو آن لائن جا کے
کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو کسی ایجنٹ کی، پاکستان کے اندر کوئی اسی ایجنٹ کے ذریعے کریں گے تو مسترد ہو جائے گا۔ آن لائن گوگل میں جائیں اور کنسٹرکشن ویزا آسٹریلیا کنسٹرکشن ویزا لکھیں گے تو وہ آپ کو ان کی سرکاری اور ایسی ویب سائٹ پہ جا کے آپ نے یہ انفارمیشن لینی ہے جس کے آخر میں .gov.au لکھا ہوا ہے، یعنی آسٹریلیا کی سرکار کی ویب سائٹ۔ اگر کوئی صاحب اس میں انٹرسٹڈ ہیں، اور خاص طور پہ ہمارے جو کنسٹرکشن میں کام کرنے والے UAE اور سعودی عرب کے احباب ہیں، اگر وہ آسٹریلیا موو کرنا چاہتے ہیں آسٹریلیا حکومت کی سبسڈی کے اوپر، تو ان کے لیے بہترین موقع ہے، ٹھیک ہے؟ وہ وہاں پہ بیٹھے ہوئے اپلائی کریں، اگر قسمت نے یاوری کر دی تو کیا حرج ہے، صرف آپ کو پھر جانے کے لیے اپنا اور بچوں کا ٹکٹ خریدنا ہوگا، ٹھیک ہے؟ کوئی انہوں نے فیس نہیں رکھی، بلکہ جب آپ وہاں پہ لینڈ کر جائیں گے تو فی فیملی یا فی فرد جو کہ کوالیفائی کرے گا اس کو $10,000 آسٹریلین گورنمنٹ جو ہے وہ گرانٹ دے گی، جو کہ ناقابل واپسی ہوگی، اور وہ اس سے وہاں پہ کوئی مشین خریدتا ہے، کوئی کچھ کرتا ہے، کوئی کانٹریکٹ لیتا ہے، وہ اس سے کام کرے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے دادا پوتا شو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔